عزیز طلبہ، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم جماعت ششم، مضمون جغرافیہ، سبق نمبر 5، درجہ حرارت، اس سبق کے حصے میں حرارت تپش پیما، یعنی کہ ہوا کا درجہ حرارت ناپنے کا آلہ، اس کے متعلق مزید معلومات حاصل کریں گے۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ حرارت تپش پیما، ہوا کا درجہ حرارت ناپنے کے لیے مختلف قسم کے حرارت پیما استعمال کیے جاتے ہیں۔ حرارت پیما میں پارا یا الکوہل کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پارے کا نقطہ انجماد منفی 39 ڈگری سیلسیس ہے، جبکہ الکوہل کا نقطہ انجماد منفی 130 ڈگری سیلسیس ہے۔ یہ دونوں مائع حرارت کی تبدیلی کے لیے بڑے حساس ہوتے ہیں، اسی لیے منفی 30 ڈگری سیلسیس سے مثبت 55 ڈگری سیلسیس حرارت تک کا فرق ان مائع کے ذریعے بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ حرارت کو سیلسیس یا فارن ہائٹ کے درجوں میں ناپا جاتا ہے۔ حرارت پیما میں بتائے ہوئے طریقے کے مطابق انہیں ڈگری سیلسیس یا ڈگری فارن ہائٹ یوں لکھا جاتا ہے۔ حرارت پیما کی مدد سے ہم روزانہ کے حرارت کی عقل اعظم حالت کا اندراج کر سکتے ہیں۔ ہوا کی حرارت کو عام طور پر سیلسیس اکائی میں ناپا جاتا ہے۔